أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته یہ دربار ہے شاہ شمس سبزواری کا اللہ ان پہ رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے ان کا فیض آج بھی عام ہے اور جاری ہے اس دربار کو دیکھ کر مجھے ایک شعر یاد آیا ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہور پیدا میری یوٹیوب فیملی اب سب خوش و خرم رہیں شاد اور آباد رہیں ایک سورہ فاتحہ پڑھیے گا ان کے لیے اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے آمین ثم آمین آپ پہ رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے اور اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے آمین ثم آمین